السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. دوستو آج 27 اگست 2024 اور بہت ہی خوبصورت دن جس کے اندر آپ کو ہر چیز جو ہے چمکتی ہوئی نظر آ رہی ہے. مگر آج ہمارے ایک دوست جو اسی طرح ان نظاروں کا روزانہ مزہ لیتے ہوئے ڈارمسٹاٹ سے بیت الصبوح فرینکفورٹ وسایا کے دفتر میں خدمت دین کے لیے آیا کرتے تھے وہ اب نہیں آیا کریں گے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جلسہ سالانہ جرمنی کے موقع پر بلا لیا. آپ نے پچھلی ویڈیو میں دیکھا کہ کتنی کثرت کے ساتھ لوگوں نے ان کی نماز جنازہ میں شرکت کی. اتنا بڑا نماز جنازہ ہم نے جرمنی میں کم از کم جتنی دفعہ موقع ملا ہے جس میں 20,000 سے زائد افراد موجود تھے کبھی دیکھا نہیں ہے. بات یہ ہے کہ ہر انسان جو اس دنیا میں آیا ہے اس نے ایک دن لازماً جانا ہے. اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ بعض لوگ دنیا میں نام کما کے جاتے ہیں بڑا ہی خوبصورت, اور بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ایسا کام کر جاتے ہیں کہ ہمیشہ دنیا ان کو برائی کی نظر سے دیکھتی ہے اور ہمیشہ جب بھی ان کا نام آتا ہے, جس کی مثالیں آپ کے سامنے ہیں, بھٹو کا لے لیں, ضیاء الحق کا بہت بڑا جنازہ تھا لیکن اس نے جتنے انسانوں کی بد دعائیں لیں, جتنے اس نے کام دنیا میں برے کیے اسلام کو یوز کر کے, وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. لیکن بعض شخصیات ایسی ہوتی ہیں جو پوری انسانیت کے لیے فائدہ مند, کوئی انسان انگلی نہیں اٹھا سکتا کبھی کسی نے ہمارے ساتھ زیادتی کی ہے, اور پھر اس موقع پہ اتنے لوگوں کا اکٹھا ہو جانا یہ بھی کوئی اتفاق نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی منشا کے مطابق ہی اس کو یہ موقع ملا یا اس کے جانے پہ اتنی دنیا وہاں موجود تھی. بات ہو رہی ہے ملک مشتاق صاحب کی. آج ان کی نماز جنازہ اب جو ہو چکی, آج ان کی تدفین ہے ڈارمسٹاٹ میں, اور میں نے کیونکہ جانا تھا تو میرے ذہن میں خیال آیا کہ جب جانا ہے تو کیوں نہ اپنے دوستوں کو بھی انفارم کریں, اور میرا خیال ہے کہ اس رواج کو اگر آپ ہم اپنا لیں ایک نیکی کی غرض سے آپ کہیں جا رہے ہیں تو دوستوں کو بھی ساتھ لے لیں. اور اس طرح یہ ہوتا ہے کہ آپ اجتماعی طور پہ چلے جاتے ہیں اور پھر ایک دوسرے کے خیالات بھی اس جانے والے کے متعلق ہم اکٹھے کر سکتے ہیں. یہ ہمارے ساتھ اس وقت ماشاءاللہ بزرگان دین جو ہم کہہ سکتے ہیں جرمنی میں پرانے بزرگ محترم مبشر احمد کالوں صاحب ہیں, پھر حمید الدین رانا صاحب ہیں, اور اسی طرح مشتاق احمد چٹھا صاحب ہیں جو کہ بہت لمبا عرصہ جماعت میں مختلف کاموں میں خدمت کی توفیق پا رہے ہیں. اور ابھی بات ہو رہی تھی, انہوں نے بتایا کہ میں 1992 میں مجھے پہلی دفعہ جو ہے کہ ہارٹ کا مسئلہ ہوا, 3 دفعہ اوپن سرجری ہارٹ کی, اور پھر اسی طرح وہ جو ہوتا ہے اسٹنٹ ڈالنا اس کا تو لا تعداد یاد ہی نہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عنایات ہیں کہ انسان باوجود اتنی دفعہ اپنی فعال زندگی کے ساتھ چلتا رہتا ہے. ابھی ہم مشتاق ملک صاحب کے متعلق کچھ بات کریں گے, یہ جو دوست ہمارے ساتھ ہیں, اور جب تک ہم وہاں پہنچ نہیں جاتے کچھ گفتگو میں شامل کرتے ہیں. جی اپنا اسٹارٹ لیتے ہیں اپنا مبشر کالوں صاحب سے, اور پھر آگے باری باری باقی دوستوں سے بھی. جی ملک مشتاق احمد صاحب, اکثر جب بیت الصبوح میں خدمت کے لیے تشریف لاتے رہے ہیں تو ہمیشہ ملاقات ہوتی. میرا جب میں نے ان کی وفات کا سنا اور جس طرح افضل صاحب نے بتایا ہے کہ ہر ایک انسان نے خدا کے پھول حاضر ہونا ہے, ایسا اتفاق کے جلسے کے موقع پہ آ رہے تھے اور یہ حادثہ ہوا. خدا کے فضل سے ان کی جو جنازے جنازہ کے موقع پر بھی جو ان کے بارے میں مشنی چائے صاحب نے پڑھا, خدا کے فضل سے انتہائی مخلص اور پیچھے رہ کے کام کرنے والے, بالکل نمود و نمائش تھی نہیں, اتنے سادہ ہر ایک سے محبت سے ملنا. اور مجھے تو صحیح پوچھے کافی دیر ہو گئی تھی اب ملاقات, پتہ نہیں وہ آپ ان دنوں آتے تھے یا نہیں, لیکن جب بھی ملے ہیں بڑی محبت سے, بہت ہی نفیس انسان تھے. اللہ تعالیٰ غریب رحمت کرے اور
جو اظہار افسوس بھی پہنچ جاتا ہے، آپ کے جو ان کے لیے اچھے خیالات ہیں جانے والے وہ بھی پہنچ جاتے ہیں. جس وقت اس کے بعد ہم چلتے ہیں پیچھے، حمید الدین صاحب ہیں، یہ بھی بڑی مشہور شخصیت ہیں جرمنی میں، بہت سارے لوگ ان کو جانتے ہیں، فٹ بال کے بھی اچھے پلیئر پاکستان میں، یہ کیونکہ ٹی آئی کالج میں. جی حمید الدین صاحب، کچھ اگر آپ کو کچھ کوئی بات یاد ہو کہ بیت الصبو میں ملک مشتاق صاحب سے کوئی کسی موقع پہ ملاقات ہوئی ہو تو ضرور بیان کر دیں. نہیں آ رہا، کیوں نہیں آ رہا؟ یہ دیکھیں، السلام علیکم، میرا نام حمید الدین ناصر ہے، میں ہلکے کا سیکرٹری مار بھی رہا ہوں، اور اس کے بعد میری وصیت دفتر میں آنا جانا رہتا تھا، تو مشتاق صاحب ہمیشہ ہنسی سے ملاقات کرتے تھے، ہنس مخ تھے، جب بھی بات کرتے تھے ایسے لگتا تھا جیسے اپنائیت تھی ان کے اندر. پھر ہم نمازیں جب پڑھتے، کیونکہ میں بھی کرسی میں بیٹھ کر نماز پڑھتا تھا، تو اکثر موقع مل جاتا تھا ہم کٹے نماز پڑھتے تھے. پچھلے دو ہفتے پہلے جمعے کے روز وہ میرے بھائی جو ہے جی ان کے ساتھ کی ملاقات ہوئی جی، تو وہ کہہ رہے تھے کہ ماشاء اللہ یہ اب تک جوان ہے، تو میں نے بھی ان کو کہا ماشاء اللہ آپ بھی باقاعدہ ہر وقت نمازوں میں آتے ہیں، جماعت کا کام کرتے ہیں، تھوڑا کا بس اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہوئی ہے. بہت مل کے بڑی خوشی ہوتی تھی، اللہ تعالیٰ نے کیسا اچھا مقام دیا کہ ان کو ایسے موقع پہ تفریح، وہ تو ہر نے ہو جانا ہے، ایسے موقع پہ ان کی وفات ہوئی کہ جب ہزاروں لوگوں نے ان کا نمازہ جنازہ پڑھا، اور اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس پہ اعلیٰ مقام عطا فرمائے، لواحقین کو صبر جمیل تھا، بہت نفیس آدمی تھے. بالکل، تو بس انسان دعا کر سکتا ہے اور اچھی یادیں رکھتا ہے. لیں جی، ہمارے ساتھ صاحب بھی موجود ہیں. جی چٹا صاحب، اگر آپ کوئی، کیونکہ آپ بھی ہارٹ سے مطلب کچھ متاثر ہیں اس بیماری سے، ان کو بھی ہارٹ اٹیک سے ایسے موقع پہ جائیں، تو کچھ آپ اگر بیان کرنا چاہیں تو. السلام علیکم، میرا نام مشتاق احمد چٹا ہے، جو ہم نام مشتاق عوان صاحب کے نام سے میں ان کو بلاتا تھا، یہ بیت الصبو میں دفتر میں کام کرتے تھے، تو جب بھی میں دفتر میں ان کے پاس جانا تو اس کار پورا والے خوشدلی کے ساتھ سلام کرتے تھے، صبح صاحب میں نکل یہ کہ انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے اور ان کے جملہ دعا کی وہ سب رجی ملا تھا. جی آپ نے ابھی دو تین دوستوں کی باتیں وہ ملک مشتاق صاحب کے لیے سنی. بات یہ ہے کہ آپ کو میں کئی بار ایک حدیث سنا چکا ہوں کہ جب کوئی مسلمان فوت ہو جائے تو اگر آپ اس کے جنازہ میں شرکت کرتے ہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ میں اس شخص کو ایک پہاڑ کے برابر ثواب ملتا ہے، اور اگر آپ جنازے کے ساتھ اس کی تدفین تک رکتے ہیں، تدفین میں شامل ہوتے ہیں، تو دو پہاڑوں کے برابر ثواب ملتا ہے. اور مجھے یہ خیال آیا کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کی کرنی کہ 20,000 سے زائد لوگوں نے ایک پہاڑ جتنا ثواب تو وہاں خود لے لیا، اللہ تعالیٰ نے ان کی قسمت میں رکھ دیا، اور ہم نے یہ کوشش کی کہ چلیں ہم ایک کوشش اور کرتے ہیں، ایک سٹیپ اور آگے چلتے ہیں کہ جو ہے فرینکفرٹ سے ڈارمسٹاڈ 40-50 کلومیٹر، تو چار دوست مل کے وہاں تدفین میں بھی شامل ہوتے ہیں، باقی تو اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ کس انسان کو کس نیت کا جو ثواب ہے وہ ملنا ہے. باقی انشاءاللہ وہاں چل کے مناظر دیکھتے ہیں تدفین کے، اور آپ کو بھی انشاءاللہ ساتھ شامل کریں.